آپ کے پاس دنیا میں کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے آج راضی ہے یا نہیں ہے. میرے پاس سواری ہے اچھی, میرے پاس بنگلہ ہے اچھا, میرے پاس رشتے ہیں اچھے, میرے پاس سوشل سرکل ہے اچھا, میرے پاس فیم ہے تو اللہ تعالیٰ مجھ سے خوش ہے. اٹس ناٹ لائک دیٹ. ہو بھی سکتا ہے آپ سے خوش ہو سکتا ہے آپ سے نہ خوش ہو. اور اللہ کسی کے لیے خیر چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو دین کا علم دیتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ نے ڈیسیجن لیا اور آپ یہاں پہ آ گئے. اللہ کی توفیق کے بغیر کچھ نہیں ہوتا. آپ کے پاس دنیا میں کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے آج راضی ہے یا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو خیر دینا چاہتا ہے نہیں دینا چاہتا. بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے اتنی نعمتوں سے نوازا جتنا کسی اور کو نہیں نوازا, لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ مغضوب اور ضالین کہلائے کہ گمراہ لوگ تھے اور اللہ تعالیٰ کا غضب ہوا, غصہ ہوا ان پر. لیکن ان کے پاس دے ہیڈ ایوری تھنگ ان لائف. کھانا ان کی بیویاں نہیں بناتی تھی, منو سلوا اترتا تھا. پانی کے لیے ان کو ڈرلنگ نہیں کرنی پڑتی تھی, کنوؤں کے لیے ایسی چشمے پھوٹا کرتے تھے خالی کہنے پہ کہ موسیٰ اپنے رب سے کہو پانی دے دے. اور موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ پانی دے دے, اللہ کہتا ہے اس پتھر پہ ایسا مارو پانی آ جائے گا. ایسی قوم تھی. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ اگر میری زندگی میں everything is going fine, my business is going fine, I have children who are obedient to me, میرے پاس سواری ہے اچھی, میرے پاس بنگلہ ہے اچھا, میرے پاس رشتے ہیں اچھے, میرے پاس سوشل سرکل ہے اچھا, میرے پاس فیم ہے, تو اللہ تعالیٰ مجھ سے خوش ہے. اٹس ناٹ لائک دیٹ. ہو بھی سکتا ہے آپ سے خوش ہو سکتا ہے آپ سے نہ خوش ہو. کیونکہ اس کا دینا یا روک لینا یہ اس کی رضا کی علامت نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہے یہ اس کی علامت یا اس کا سائن نہیں ہے. لیکن اس سب کے بیچ میں ایک چیز ایسی ہے, اگر انسان اپنی نیت دیکھ لے اور نیت خالص ہے تو اس کو ایک گارنٹی مل سکتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ. اللہ جس کو خیر دینا چاہتا ہے نا, اف اللہ سبحانہ تعالیٰ وانٹس گڈ فار اینی ون, اف اللہ وانٹس ٹو گیو سم ون دیٹ ہی لائکس, کچھ ایسا دینا چاہتا ہے جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے, اور اللہ کسی کے لیے خیر چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو دین کا علم دیتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ نے ڈیسیجن لیا اور آپ یہاں پہ آ گئے. اللہ کی توفیق کے بغیر کچھ نہیں ہوتا. اللہ نے چاہا تو آپ کو توفیق ملی اور آپ نے انیشیٹو لیا. تو جسٹ فیل پریولیجڈ کہ یار اللہ تعالیٰ نے مجھے چاہا کہ میں آج اس کا کلام جو ہے وہ سمجھوں.